ठीक है ठीक है ठीक है चलो मंगो दो اللهم ارزقنا خير الفطر اللہ ان کے رزق لال میں ہمارا کریم بھائی مجھے ساتھ کے سارے بچے بھائی خلیل صاحب اور دوست صاحب ان سب بچوں کے نام بھی مجھے جاری اللہ تو انہیں سلوک اتفاق کرتے ہیں اللہ ان کے سلوک اتفاق میں بند کرتے مل جل کے رہنے کی توفیق مولا کریم اس بستی پہ اپنی رحمت کا نزول فرما ماستوں کے اثر سے محفوظ فرما جادوگروں کے جادو سے محفوظ فرما مولا کریم اپنی رحمت سے مولا ان کو شریروں کی شر سے محفوظ فرما ڈاکوؤں کے ظلم سے محفوظ فرما ان کی دکان پہ اپنی رحمت کا نزول فرما اللہ اپنی مذہبی زبان میں جگہ اللہ یہ تیرے بندے تیرے دین والوں سے پیار کرتے اللہ تو اپنی رحمت سے ان کے اوپر اپنی رحمت بسائے آمین